سوال کی غیر راجنیتک جڑیں مضبوط نہیں ہوتی وہ سوال راجنیتک روپ سے سفل نہیں ہو سکتا یہ 1965 میں ہی انہوں نے سوچ لیا اور اس کے لیے انہوں نے پانچ سے بنایا پانچ سے 1978 میں بنایا لیکن اس کی پریکلپنا 1973 میں شروع کی گئی تھی 1973 میں میٹنگ ہوئی جس میں ڈیسائیڈ کیا گیا کہ ہم یہ سنگٹھن بنائیں گے لیکن پبلک کو تب بتائیں گے کہ جب ہمارے 1,00,000 ایمپلائیز ممبر ہو جائیں گے پڑھے لکھے لوگ 1,00,000 جب ہو جائیں گے تب ہم اس کی گھوشنا کریں گے تو 1973 سے 1975 پانچ سال کا سفر انہوں نے پھر دیش میں گھوم گھوم کے پڑھے لکھے لوگوں کو اکٹھا کرنے کے لیے لگایا اور پڑھے لکھے لوگوں کو اکٹھا کیوں کیا کاشی رام صاحب نے بابا صاحب کے بھاشن کے بارے میں اکثر ہم آج بھی بتاتے ہیں کہ بابا صاحب نے 1956 کو وہاں آگرہ میں بھاشن دیا تھا کہ پڑھے لکھے لوگوں نے دھوکا دیا تو صاحب کاشی رام بھی پڑھے لکھے تھے انہوں نے اس بات کو چیلنج سے لیا کہ جن پڑھے لکھے لوگوں کے سر پر ایک غلط لگا ہوا ہے میں انہیں کو اکٹھا کر کے آگے دیش کی راجنیتی چلا ہوں تو اس غلط جو سب پڑھے لکھوں پہ لگا ہوا تھا وہ ایک پڑھے لکھے آدمی مانو کانسی رام نے اس غلط کو دھونے کا کام کیا اور پورے دیش میں کئی لاکھ پڑھے لکھے لوگوں پہ جس میں کلاس فور سے کلاس ون سینئر کلاس ون سیکرٹری آئی ایس آئی کے سارے لکھائے ان کو اکٹھا کیا اور اکٹھا کرنے کے بعد 78 میں باپ سے بنائی پھر ڈی ایس پور بنائی پھر ڈی ایس پی بنائی سب لوگ آپ کو جانتے ہیں تو میرا کہنے کا مطلب تاتپر یہ ہے کہ کانسی رام صاحب نے جو کام کیے وہ لیگ سے ہٹ کے کیے راجنیتی کی کبھی سیدھانتک کی جو راجنیتی دوسری کرتی ہیں وہ کبھی نہیں کی راجنیتی الگ ہٹ کے کی انہوں نے فارمولے سماج کے کام الگ ہٹ کے کیے اور ہر کام میں وہ سفل رہے سفلتا سب آپ لوگوں کو معلوم ہے ابھی جو سنچالک صاحب نے کہا کہ 2006 کی جو تیاری تھی وہ بہت بہت مہان تیاری تھی بہت بڑا کام ہونے والا تھا لیکن سمے نے انمتی نہیں دی تو آگے پھر کبھی وہ سمے آئے گا اور یہ سارے کام کاشی رام نے ایک سائنٹسٹ فارمولے سے کیے جو پہلے کبھی نہیں کیے اور جو سارے سفل رہے کچھ نعرے صاحب کاشی رام نے نئے دیے جو آپ لوگ جانتے ہیں اس میں ایک نعرہ بہت اہم تھا کہ جو زمین سرکاری ہے وہ زمین ہماری ہے میں اس نعرے کے بارے میں نہیں جانتا تھا میں پڑھا لکھا بھی تھا بامسز میں کافی کرتا تھا لیکن اس نعرے کے بارے میں نہیں جانتا تھا اس کا مطلب کیا ہے ایک دن آفس میں بحث ہوئی کہ بھئی یہ جو نعرہ آپ نے دیا یہ جو نعرہ دیا ہے اس سے تو دیش میں اپنا تفریح بچ جائے گی جو زمین سرکاری ہے وہ زمین ہم یہ سوچتے تھے جہاں سرکاری زمین خالی جل سے ہڑا تو پھر میں نے پوچھا جو ودوان لوگ تھے وہاں سے کے تو انہوں نے بتایا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ 1942 میں بابا صاحب ڈاکٹر امبیڈکر جو سپریٹ سیٹلمنٹ کا ادھیکار لے کر کے آئے تھے اس میں یہ تھا کہ جو سرکاری زمین پڑی ہوئی ہے ان کو پٹے پہ دے دی جائے الگ ان کو بسایا جائے اس نعرے اس کو لے کر کے گاندھی اور نہرو نے اس کو لاگو نہیں کیا تھا تو صاحب کانسی رام نے نعرہ دیا تھا کہ جب ہماری سرکار بنے گی تو ہم بابا صاحب کو جو ادھیکار ملا تھا اس کو لاگو کریں گے اور جب بہوجن سماج پارٹی کی سرکار بنی اس لاگے نعرے کو لاگو کیا گیا